दुर्दय पक्ष का की बार का मेरे नी दादा जवाह है नी मौजूद भी कैसे जलाए मिलके पड़े सल्लल्लाहु अलैहि कया रसूलल्लाह वसल्लम अलैहि कया हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि कया रसूल وسلم عليك يا حبيب الله فاق سورج سے اندھیروں کا اجالا ہوگا آقا آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہوگا آقا آپ آئے تو میرے گھر میں جانا ہوگا عشق سرکار عشق سرکار کے ایک شمع جلال و گل میں عاشقوں بعد مرنے کی قبر میں بھی اجالا ہوگا بعد مرنے کی قبر میں بھی اجالا ہوگا اپنی صلی اللہ علیہ کیا وسلم علیہ کیا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بولو اللہ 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 دونوں ہاتھوں بلند کر کے اللہ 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 سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا وہی
सब से अब चलाया वाकी सब से अब